اللہ عزوجلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہے۔ اس قادر مطلق نے جہاں انسانیت کی تخلیق کی، وہاں ان کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء و رسل کو مبعوث کیا اور کتابوں کو نازل کیا۔ ہر نبی اور رسول نے اپنی قوم کے ہر فرد کی سوچ اور فکر، ان کے اقوال و اعمال کی اور ان کے رویوں کی تربیت کی، یہاں تک کہ وہ قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے نمونہ ٹھہرے۔ زندگی کے ہر عمل کی بنیاد انسان کی فکر ہوتی ہے۔ فکر اچھی، نتائج بھی اچھے۔ سوچ میں اگر فساد آ جائے، نتائج بھی فساد کا شکار ہو جاتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی، ادھر مسلمان بیت اللہ کا طواف کرتے، ادھر مشرک بھی طواف کرتے۔ یہ مسلمان کیوں؟ وہی کام کرنے والے مشرک مشرک کیوں؟ مسلمان غلاموں کو آزاد کرتے، مشرک بھی غلاموں کو آزاد کرتے۔ یہ مسلمان کیوں اور وہ مشرک کے مشرک کیوں؟ مسلمان بھی صدقہ دیتے، مشرک بھی صدقہ دیتے۔ یہ مسلمان کیوں اور مشرک مشرک کیوں؟ کام تو وہی کر رہا ہے۔ حاجیوں کی خدمت مسلمان بھی کرتے، مشرک بھی کرتے۔ قربانیاں مسلمان بھی کرتے، مشرک بھی کرتے۔ نظر مسلمان بھی مانتے، اور نظریں تو مشرک بھی مانا کرتے تھے۔ سیدنا عمر کہتے ہیں، میں نے اسلام سے پہلے نظر مانی کہ میں اعتکاف بیٹھوں۔ فرق کیا ہے؟ فرق صرف سوچ اور فکر کا ہے۔ مسلمان یہ سارے کام اس لیے کرتے کہ یہ محمد مصطفیٰ کا حکم ہے، یہ اللہ کا بھیجا ہوا دین ہے۔ اور مشرک یہ کام وہی کرتے لیکن کہتے ہی ہمارے باپ دادا نے کہا ہے، ان کی ریت اور ان کی عادت کو ہم باقی رکھیں۔ فکر یہ انسانی زندگی کے ہر عمل کی بنیاد ہے۔ جتنی بھی عمل کی عمارت قائم ہوتی ہے وہ فکر پہ ہوتی ہے۔